الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه والأئمة المحدثين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نقول حدثنا فضيلة الشيخ المحدث مولانا سجاد حسن خان حفظه الله تعالى قال حدثني الوالد الشيخ المحدث العلامة مفتي أعظم باكستان مفتي ولي حسن خان التونكي رحمه الله تعالى قال حدثني فضيلة الشيخ شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال حدثني شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي عن الشيخين الكبيرين الجليلين الكريمين شيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات مولانا محمد قاسم الناناتوي وشيخ العلامة فقيه العصر مولانا رشيد أحمد الجنجوهي وهما يرويان عن العارف بالله الشاه عبد الغني المجددي قال حدثني الشيخ الشاه محمد إسحاق الديلوي قال أخبرنا الشاه عبد العزيز الديلوي قال أخبرنا والدي شاولي الله أحمد بن عبد الرحيم الديلمي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرني الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال أخبرني شيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد بن يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي الشهير بابن حجر الإسقلاني عن الشيخ أحمد بن إبراهيم التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن المظفر الدابودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن فقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد حدیث مبارکہ کی مجلس کے آداب میں سے ہے انسان باوضو ہو صاف ستھرے کپڑے پہنے خوشبو استعمال کرے اور نبی علیہ السلام پر کثرت سے درود شریف پڑھے مجلس حدیث کے آداب وہی ہیں کہ اگر کسی آدمی کو نبی علیہ السلام کی صحبت اقدس میں بیٹھنے کی توفیق ملتی تو جس ادب کے ساتھ وہ وہاں بیٹھتا اسی ادب کے ساتھ مجلس حدیث میں بیٹھنا چاہیے اب علم کا نور ہمارے سینے میں آ جائے اس کے لیے تین شرائط ہیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب ان باتوں میں نصیحت ہے اس کے لیے جس کے سینے میں دل ہو اور اگر سینے میں سل ہو تو پھر فائدہ نہیں ہوتا او القسمع حمتن گوش وہو شہید حاضر باش یعنی بات کو ایسی سنیں جیسے پورا جسم ہی کان بن گیا ہے
اور حاضر باش ہو. بعض اوقات طلباء درس حدیث کے دوران لمبا مراقبہ کرنا پسند کرتے ہیں, وہ نقصان اٹھاتے ہیں. ہر عمل کا اپنا اپنا مقام ہوتا ہے. اس وقت میں استاد کی طرف متوجہ رہنا, اس کی بات کو سننا اور اپنے دل میں اس کو بٹھانا یہ ضروری ہے. پہلے حدیث مبارکہ کی آج اس تلاوت کرے گا, پھر اس کے بارے میں کچھ باتیں پیش خدمت ہوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب قول اللہ تعالی ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ وان اعمال بنی آدم وقولهم یوزن وقال مجاہد القسطاس العدل بالرومیہ ویقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر. وبه حدثنا قال حدثني احمد بن اشقاب حدثنا محمد بن فضیل عن عمارة بن القعقاع عن ابی زرع عن ابی ہریرة رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان الى الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم سبحان ربک رب عزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. طلباء توجہ فرمائیں. باب قول اللہ تعالی ونضع الموازین. نضع کا معنی ہے نحضر, ہم پیش کریں گے, ہم لائیں گے. موازین میزان کی جمع ہے. یہ میزان جو ہے نا اصل لفظ تھا میزان, چونکہ واؤ سے پہلے کسرہ تھا تو قاعدے کے مطابق واؤ کو یا سے بدل دیا تو یہ لفظ میزان بن گیا, لیکن میزان کی وجہ سے اس کی جمع موازین بن گئی. اب یہاں طالب علم کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ جمع کا سیوا کیوں لائے, کیا بہت سارے میزان ہوں گے؟ میزان تو ایک ہوگا. تو جمع کا سیوا لانے میں کئی ساری مصلحتیں ہیں. ایک تو یہ کہ بہت لوگ ہوں گے قیامت کے دن. آپ سوچئے آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والا آخری انسان کتنے کھربوں کھربوں لوگ ہوں گے, پھر ان کے اعمال اور بھی کھربا کھرب ہوں گے. تو اس وجہ سے جمع کا صیغہ لایا گیا ہے. بعض محدثین نے کہا چونکہ اس کے دو پلڑے ہوں گے, ایک نیکی تلنے والا ایک گناہ کے تلنے والا, اور ایک سوئی ہوگی, تو اجزاء کے مختلف ہونے کی وجہ سے جمع کا صیغہ لایا گیا. اور زیادہ محدثین نے جس جواب کو پسند کیا وہ یہ ہے کہ للتفخیم, ادب کی وجہ سے احترام کی وجہ سے جمع کا صیغہ لایا گیا. جیسے ہم اپنی گفتگو میں والد صاحب تشریف لا رہے ہیں, والد صاحب کھانا کھا کے تشریف لے گئے, والد صاحب تو ایک آدمی ہے لیکن عزت کی وجہ سے ہم جمع کا صیغہ استعمال کرتے ہیں. اور یہ چیز قرآن پاک سے بھی ملتی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کذبت قوم نوح المرسلین. نوح علیہ السلام تو ایک رسول تھے لیکن اللہ نے ان کے لیے مرسلین کا لفظ استعمال فرمایا, جمع کا صیغہ استعمال کیا. تو موازین کا صیغہ جو ہے وہ جمع کے لیے استعمال کیا اس کے تعظیم کی وجہ سے. القسط اس کا معنی ہوتا ہے عدل. یہ دو لفظ ہیں, القسط کا معنی عدل اور القسط اگر ہو جائے تو اس کا معنی ہے ناانصافی. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَقَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا, قرآن مجید میں بھی استعمال ہوا ہے. اب اس سے اندازہ لگائیے حروف ایک جیسے ہیں, صرف زیر اور زبر کا فرق ہے.
اور معنی میں کتنا زمین آسمان کا فرق پڑ گیا. ایک کا معنی انصاف اور دوسرے کا معنی نا انصافی. اس کا مطلب یہ کہ انسان کتاب ہمیشہ اپنے استاد سے پڑھے تب سے ہی سمجھ میں آتی ہے, ورنہ غلطی کا امکان کبھی ہوتا ہے. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلُهُمْ يُوزَن, اور بنی آدم کے اعمال اور اقوال کو تولا جائے گا. قیامت کا دن انسان کے اعمال کے تلنے کا دن ہے. مدثرین نے لکھا ہے کہ دو گروہ ہوں گے جن کا حساب نہیں ہوگا. ایک وہ اللہ سے محبت کرنے والے لوگ جو مقرب ہوں گے, ان کا اللہ حساب نہیں لیں گے, بلا حساب جنت جائیں گے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی اسلام نے ارشاد فرمایا, او تی تو 70,000 من امتی یدخلون الجنت بغیر حساب, میری امت کے 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جو بلا حساب جنت میں جائیں گے, اور وہ اتنے نیک اور اتنے اللہ کے مقرب بندے ہوں گے کہ ہر ایک کے ساتھ اور 70,000 بھی جنت میں جائیں گے. فزادنی مع کل واحد 70,000. تو ایک تو یہ ایمان والے ہوں گے جو بلا حساب جنت میں بھیج دیے جائیں گے, اور دوسری جماعت ہوگی کفار کی. وہ کفار جن کے اوپر حقوق العباد نہیں ہوں گے, صرف کفر کا گناہ ہوگا, وہ بلا حساب جہنم بھیج دیے جائیں گے. حساب کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے, اپنی منزل پہ پہنچیں تو کافر جہنم میں بلا حساب بھیجے جائیں گے, اور ایمان والے اللہ سے مقرب بندے بلا حساب جنت میں بھیجے جائیں گے. باقی جتنے بھی لوگ ہوں گے ان کا حساب ہوگا, چاہے نیک لوگ ہوں گے چاہے بد لوگ ہوں گے. اور اس دن انسان کو اپنے اصل انجام کا پتہ چلے گا کہ مجھے کس طرف جانا ہے, کون مقبول ہے کون مردود ہے, بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے. جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر, تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے. یہ کھوٹے اور کھرے کی پہچان قیامت کے دن ہوگی. اللہ تعالیٰ اس دن ہم پر رحمت فرمائے اور ہمیں اللہ کھروں میں شامل فرمائے. امت کی ابتدا میں ایک ایسا طبقہ بھی گزرا ہے جو عقل پرست تھا, ان کو معتزلہ کہا گیا, یعنی مین سٹریم سے وہ الگ ہو گئے. اعتزال سے معتزلہ کا لفظ ہے. وہ کہتے تھے جی کہ اعمال نہیں تلیں گے, چونکہ اعمال کا جسم تو ہے نہیں تو کیسے تولیں گے. مگر ان کی عقل نے ان کو دھوکہ دیا, وہ اس بات کو بھول گئے کہ تولنے والی ذات پروردگار کی ہے, اور اللہ جو چاہے اللہ وہ کام کر سکتے ہیں. اللہ کے لیے کیا کام مشکل ہے. بہت ساری چیزیں پہلے زمانے میں نہیں تولی جاتی تھیں, آج کے زمانے میں تولی جاتی ہیں. بلڈ پریشر ہے, شوگر ہے, اور اسی قسم کی بہت ساری چیزیں جن کو آج ناپ سکتے ہیں, پہلے ناپ نہیں سکتے تھے. تو اگر مادی طور پر ایسی چیزیں بن گئی ہیں جو ان چیزوں کو تول سکتی ہیں, تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اعمال کو بھی تولیں گے. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ, قیامت کے دن اعمال کے وزن کا ہونا یہ بالکل پکی سچی بات ہے. اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ قیامت کے دن کیا اعمال تلیں گے یا نام اعمال تلیں گے, یہ خود بندے کو تولا جائے گا. چونکہ مختلف احادیث سے تینوں کا ثبوت ملتا ہے. ایک حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن انسان کے نام اعمال میں جو حسن خلق ہے یہ سب سے زیادہ وزنی چیز ہوگی جو موجود ہوگی. اس لیے جو اچھے اخلاق والا انسان ہے وہ اللہ کو پسندیدہ اور اس کی نجات آسان ہوگی. ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے چہرے پہ داڑھی نہیں ہوتی, اتنے نمازی بھی نہیں ہوتے, لیکن تباً ان کے اندر اخلاق اچھے ہوتے ہیں, ہنستے مسکراتے ہیں, پیار محبت سے ملتے ہیں, دوسرے کا احترام کرتے ہیں. یہ با اخلاق بندہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ جس نے ظاہر کو تو سنت کے مطابق بنا لیا ہے مگر اکھڑ مزاج ہے,
کبھی اس کے ساتھ جھگڑا کبھی اس کے ساتھ جھگڑا. یہ رف اینڈ ٹف بندہ اللہ کو پیارا نہیں ہوتا, خوش اخلاق بندہ اللہ کو پیارا. اس لیے نبی اسلام نے ارشاد فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا, ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں. تو عزیز طلباء, ہمیں اپنے اخلاق کو بہتر سے بہترین بنانے پر خوب محنت کرنی چاہیے. اور ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ سب سے پہلا عمل جو بندے کا میزان میں رکھا جائے گا وہ نان نفقہ ہوگا جو بیوی پر بچوں پر خرچ کرتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر اللہ نے مرد کو وسعت دی ہے تو بچوں جو ذمہ دار ہیں ان کے بیوی بچوں کے اوپر خرچ میں تنگی نہیں کرنی چاہیے, اپنی طرف سے کوشش کرے, کھلا خرچ کرے. یہ نان نفقہ قیامت کے دن سب سے پہلا عمل ہے جو نام اعمال میں تولا جائے گا. تو ان سے پتہ چلتا ہے کہ اعمال تو لے جائیں گے. ایک اور حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ نام اعمال کو تولا جائے گا. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک بندہ پیش ہوگا اور اس کے 99 دفتر گناہوں کے ہوں گے. جیسے ایک کتاب کی جلدیں ہوتی ہیں نا, 20 جلدیں, 30 جلدیں, 40 جلدیں, اس کے نام اعمال کی 99 جلدیں ہوں گی اور سب گناہوں سے بھری ہوئی ہوں گی. ان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے گا اور دوسرے پلڑے میں نیکیوں کو, تو گناہوں کا پلڑا جھک جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ایک چھوٹا سا کاغذ ہوگا جس کو بطاقہ کہتے ہیں, پرچی کہتے ہیں نا ہم, ایک پرچی آئے گی اڑ کر اور اس کے نیکیوں کے نام اعمال میں پڑ جائے گی. وہ اتنی بھاری ہوگی کہ 99 دفتر ہلکے ہو جائیں گے اور نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا. وہ بندہ پوچھے گا یا اللہ یہ میرا کون سا عمل ہے جو اتنا بھاری نکلا, تو اس پرچی کے اوپر اس کا جو کلمہ شہادت ہے وہ لکھا ہوا ہوگا. محدثین نے فرمایا چونکہ کلمے میں اللہ کا نام ہے اور اللہ کے نام سے بھاری کوئی چیز نہیں ہو سکتی, اس نام کی برکت سے اللہ اس کی نجات عطا فرما دیں گے. اور ایک تیسری حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ بندے کو بھی تولا جائے گا. چنانچہ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی تھے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ علم کے اعتبار سے تو بہت بڑا مرتبہ رکھتے تھے لیکن تھے بہت ہی کمزور, دبلے پتلے تھے. اتنے کمزور تھے کہ جب وہ چلتے تھے نا تو ان کی پتلی پتلی پنڈلیوں کو دیکھ کے باقی صحابہ مسکرایا کرتے تھے. دوستوں میں ہوتی ہے یہ بات, تو سب مسکراتے تھے ان کی پتلی پنڈلیوں کو دیکھ کے. ایک دفعہ جن صحابہ کرام مسکرا رہے تھے تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیاں قیامت کے دن میزان میں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں گی. تو پتہ چلتا ہے کہ بندے کو بھی تولا جائے گا. اب تطبیق کی آئے تینوں میں محدثین نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے صرف منصف ہی نہیں, قیامت کے دن کے مالک بھی ہیں. جو صرف منصف ہوتا ہے نا وہ مجبور ہوتا ہے, کسی کی فیور نہیں کر سکتا. جج کہتا ہے جی میں کیا کروں, میں قانون کے آگے مجبور ہوں, میں ملزم کے ساتھ کوئی جو ہے وہ فیور نہیں کر سکتا. لیکن جو مالک ہوتا ہے وہ با اختیار ہوتا ہے, جو چاہے کرے. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے مالک بھی ہوں گے, مالک یوم الدین. تو جب مالک ہوں گے تو اللہ کو اختیار ہے جو چاہے کریں. چنانچہ محدثین نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کو دیکھیں گے, جس کے اعمال کو تولنے میں نجات آسانی سے ہوگی عملوں کو تولیں گے, جس کے نام اعمال کو تولنے میں نجات آسانی سے ہوگی نام اعمال کو تولیں گے, اور جس بندے کو تولنے میں بخشش آسانی سے ہوگی اللہ تعالیٰ بندے کو تولیں گے, مگر اللہ کی رحمت یہ پسند کرے گی کہ میرے محبوب کو امتی جنت میں چلا جائے. علماء اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ قیامت کے دن نیک اعمال اچھی صورتوں میں پیش ہوں گے اور گناہ جو ہیں وہ کبھی صورتوں میں پیش ہوں گے. اب نیکیوں کو ایک پلڑے میں رکھیں گے, گناہوں کو دوسرے پلڑے میں, اور اس طرح ان کا وزن کیا جائے گا. اور وزن کرنے والے جو فرشتے ہوں گے ان کا نام ہوگا جبرائیل علیہ السلام.
جبریل علیہ السلام کیوں وزن کریں گے؟ اس لیے کہ یہ وہ فرشتے تھے جو نبی علیہ السلام کے پاس شریعت کے علم کو لے کر آئے، احکام شریعت کو لے کر آئے. تو جو احکام شریعت کو امت کی طرف لے کر آئے وہی اس بات کے زیادہ حقدار ہے کہ ان کے اعمال کو شریعت کے مطابق قیامت کے دن تولیں. وقال مجاہد، اور مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں القسطاس العدل بالرومیہ. یہ قسطاس جو ہے نا یہ رومی زبان کا لفظ تھا اور اصل میں تھا قسطار، وقت کے ساتھ ساتھ قسطاس بن گیا، پھر عربوں نے اس کو اپنی زبان میں استعمال کرنا شروع کر دیا اور یہ لفظ ان کے جو سرسنحو کے قواعد تھے اس کے مطابق بالکل سیٹ بیٹھا. تو اب اس کو رومی زبان کا لفظ نہیں کہیں گے، عربی زبان کا لفظ کہیں گے. زبانوں میں ایک زبان کے لفظ دوسری زبان میں استعمال ہوتے رہتے ہیں. آپ اردو زبان کو دیکھیں تو آدھے الفاظ عربی کے ہیں اور آدھے الفاظ فارسی کے ہیں اور نام ہے اردو زبان کا، اس لیے کہ جب استعمال ہونے شروع ہو گئے تو اب یہ اردو کے الفاظ کہلائیں گے. اسی طرح یہ کسی زمانے میں رومی زبان کا لفظ تھا، جب عربوں نے اس کو ایڈاپٹ کر لیا تو اب ان کے قواعد و ضوابط کے مطابق پورا اترنے کی وجہ سے اس کو عربی زبان کا لفظ کہا جائے گا. دستور یہ ہے ہر کے در کان نمک رفت نمک شد، نمک کی کان میں جو چیز بھی چلی جاتی ہے نا نمک بن جاتی ہے. ہم ایک مرتبہ کھیوڑا کان دیکھنے کے لیے گئے تو کان کے اندر ایک درخت تھا جو نمک کا بنا ہوا تھا، تو دکھانے والے نے بتایا کہ یہ اصل میں لکڑی کا تھا مگر نمک کی کان کے اندر رہنے کی وجہ سے یہ خود بھی نمک کا بن گیا. اسی طرح کسی زمانے میں یہ لفظ رومی زبان کا تھا، جب عربوں نے اس کو پسند کر لیا اور استعمال کرنا شروع کر دیا اب اس کو عربی زبان ہی کا لفظ کہیں گے. ہماری زبان میں بھی بہت سارے الفاظ دوسری زبانوں کے ہیں. چند دن پہلے ایک صاحب بات کر رہے تھے جی، اس شہر کی بڑی روڈا بڑھ رہی ہیں، تو میں حیران ہو رہا تھا یہ روڈا کا لفظ کہاں سے آ گیا. یہ انگلش کا لفظ تھا لیکن اس نے پنجابی زبان میں استعمال کرنا شروع کر دیا. تو اس لیے قسطاس لفظ جو ہے وہ رومی زبان کا لفظ تھا شروع میں، پھر عربوں نے استعمال شروع کر دیا، اب یہ عربی زبان کا لفظ کہلائے گا. امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے اپنے استاد احمد ابن اشقاب سے، یہ کوفہ کے رہنے والے تھے. مصریوں نے اشقاب کو شکیب بھی پڑھا ہے اور یہ بڑے شان والے محدث تھے، چنانچہ ابن حبان نے انہیں ثقات میں لکھا ہے. امام رازی رحمۃ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا ہے ثقت مامون صدوق. اور ابو ذر رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑے محدث تھے، وہ فرماتے ہیں کان صاحب حدیثن. اور عباس بن محمد کہتے ہیں کہ کتب عنہ یحیی بن معین کثیرا، یحیی بن معین نے بھی ان سے کثرت کے ساتھ روایت کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ بڑے مضبوط محدث تھے جو امام بخاری رحمۃ اللہ نے ان سے اس حدیث کو نقل کیا. انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے محمد ابن فضیل سے. عجیب بات ہے کہ یہ حدیث مبارکہ تو ہزاروں محدثین کو آتی تھی لیکن جو روایت آگے چلی نا وہ محمد بن فضیل سے ہی آگے چلی. جتنی کتابوں میں یہ روایت منقول ہے وہ محمد بن فضیل ہی کے واسطے سے منقول ہے. اس کی مثال یوں سمجھیے کہ بخاری شریف کی جو پہلی حدیث ہے وہ لاکھوں صحابہ کو یاد تھی، انما الاعمال بالنیات، لیکن جو روایت چلی وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے آگے چلی ہے.
جتنی کتابوں میں یہ حدیث مبارکہ منقول ہے عمر الخطاب واسطہ بنے. اب محدثین کے نزدیک فنی اعتبار سے جب کسی طبقے میں صرف ایک راوی ہونا تو وہ حدیث سند کے اعتبار سے غریب کہلاتی ہے. تو بخاری شریف کی جو پہلی حدیث تھی وہ بھی سند کے اعتبار سے غریب, اور یہ جو آخری حدیث ہے یہ بھی سند کے اعتبار سے غریب, چونکہ اس میں ایک ہی راوی ہے محمد بن فضیل. شاید امام بخاری رحمۃ اللہ طلباء کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کن فی دنیا کا انک غریب او عابر زبی, یا یہ بتانا چاہتے تھے کہ بدل اسلام غریب و سیعود و غریبا فطوبا للغربا. محمد ابن فضیل نے اس حدیث کو نقل کیا عمارہ ابن قعقاع سے. یہ عمارہ ابن قعقاع بھی بڑے جلیل قدر محدث تھے. ان سے شیخ حارث اکلی نے اور سفیانین نے روایت کی ہے. ابو حاتم نے ان کے بارے میں لکھا صالح الحدیث, اور امام جرح اور تعدیل تھے یحیی بن معین رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے ان کو ثقہ لکھا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ کے استاد تھے علی مدینی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے 30 احادیث ان سے روایت کی ہیں. تو عمارہ ابن قعقاع نے اس حدیث کو نقل کیا ابو ذرہ سے. ابو ذرہ کا اصل نام تھا عبد الرحمن, مگر وہ کنیت کی وجہ سے ابو ذرہ مشہور ہو گئے. ان کی زندگی کے دو واقعات بڑے عجیب ہیں. ایک واقعہ یہ کہ ان کا ایک شاگرد تھا, حدیث مبارکہ پڑھنے کے لیے آتا تھا. اس کی شادی ہوئی. اب شادی کے ابتدائی دنوں میں میاں بیوی کی چاہت ہوتی ہے کہ ہم جتنا وقت اکٹھا گزاریں اتنا بہتر ہے. یہ درس حدیث کے لیے مسجد میں بیٹھے رہتے اور بیوی ان کے انتظار میں رہتی. ایک دن ذرا زیادہ دیر ہو گئی تو بیوی غصے میں تھی. جب یہ نوجوان گھر واپس آیا تو بیوی نے بحث کرنی شروع کر دی, آپ تو جاتے ہیں تو بس پچھڑے آپ کے لیے مر ہی جاتے ہیں, آپ کو تو کوئی یاد ہی نہیں ہوتا کسی پہ کیا گزر رہی ہے, کون بھوکا بیٹھا ہے, کون انتظار میں. جو گانے گاتی ہیں بیویاں اس سے بھی وہی گانے شروع کر دیے. خیر اس نوجوان نے کہا بھائی میں علم حاصل کرنے کے لیے گیا تھا, اگر ذرا دیر ہو گئی تو کیا ہو گیا, کوئی بات نہیں. بیوی چونکہ غصے میں تھی اس نے آگے سے کہہ دیا کہ تیرے استاد کو کچھ نہیں آتا, تو وہاں جا کے کیا سیکھے گا. اب یہ نوجوان اپنے بارے میں تو بات برداشت کر گیا, استاد کے بارے میں برداشت نہ کر سکا. اس نے آگے سے کہہ دیا اچھا اگر میرے استاد کو 100,000 حدیثیں یاد نہ ہوں تو میری طرف سے تمہیں 3 طلاق. اب رات تو دماغ دونوں کے گرم تھے, سو گئے. جب صبح اٹھے تو بیوی کو بھی شرمندگی کہ میں اس کے بارے میں جو کہہ لیتی ان کے استاد کے بارے میں مجھے کوئی کمنٹ نہیں دینا چاہیے تھا, اور خاوند کو بھی شرمندگی کہ بیوی نے اگر غلطی کر بھی لی تھی تو مجھے طلاق نہیں دینی چاہیے تھی. اب بیوی نے خاوند سے پوچھا کہ جی آپ نے طلاق کی بات کی تھی, کیا طلاق واقع ہو چکی؟ اس نے کہا بھائی طلاق کنڈیشنل تھی, مشروط تھی کہ اگر 100,000 حدیثیں یاد نہ ہوں تو تجھے طلاق. اب اس کی تصدیق تو میرے استاد ہی کر سکتے ہیں. چنانچہ وہ نوجوان گیا اور ابو ذرہ رحمۃ اللہ کو جا کے بتایا کہ حضرت میں ایک سیاہ کارنامہ کر کے آ گیا ہوں, آپ مجھے بتائیے کہ مسئلہ کیا ہے. انہوں نے پوچھا کیا؟ کہ میں نے تو یہ الفاظ کہہ دیے تھے. ابو ذرہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ جاؤ دونوں میاں بیوی بن کے رہو, 100,000 حدیثیں مجھے اس طرح یاد ہیں جس طرح عام لوگوں کو سورہ فاتحہ یاد ہوتی ہے. تو ابو ذرہ رحمۃ اللہ کی پھر وفات بھی ایسے ہی ہوئی, بہت شاندار وفات. آخری وقت تھا, شاگرد پاس تھے. اب حکم ہے شریعت کا کہ جو بندے میت کے مرنے والے کے پاس ہونا وہ اس کو کلمے کی تلقین کریں, یاد دلائیں. ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ کلمہ یاد کیسے دلاتے ہیں. ہم اس وقت کہنے لگتے ہیں امی جی کلمہ پڑھو, ابو جی کلمہ پڑھو, ایسے نہیں کہنا چاہیے. شریعت کہتی ہے کہ آپ اس کے قریب بیٹھ کے تھوڑا اونچی آواز سے جہر سے کلمہ پڑھیں, اس کو خود بخود یاد آ جائے گا کہ مجھے کلمہ پڑھنا ہے.
ویسے ہمارا تجربہ یہ ہے کہ مرنے والوں کا جو حشر اوپر والے کرتے ہیں نا وہ بڑا ہی عجیب ہوتا ہے. سب سے پہلی مصیبت کہ ڈاکٹر کو بلا کے لاتے ہیں, ڈاکٹر صاحب طبیعت خراب ہو گئی, اور وہ آ کے نشے کا ٹیکہ لگا دیتے ہیں. وہ نشے کا ٹیکہ کیوں لگاتے ہیں؟ وہ جی آخری لمحات ہیں, ہم نے اس کو تکلیف سے بچانا ہے. ان ڈاکٹروں بیچاروں کو کیا پتا یہ کسی کافر کی موت نہیں ہے, یہ مومن کی موت ہے. اگر موت کے وقت اس کو سکرات موت کی تکلیف ہوئی بھی صحیح, اس پر بھی اللہ اس کے گناہوں کی بخشش فرمائیں گے, تو پھر پریشانی کس بات کی ہے؟ ٹیکہ لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جس کو ٹیکہ لگا دیا جاتا ہے وہ بیچارہ تو آخری وقت میں کلمہ بھی نہیں پڑھ سکتا. تو اس لیے اگر آپ ایسے بندے کے قریب ہوں جس کا آخری لمحہ ہے, تو پہلا تو اس بات کو سوچیں کہ ڈاکٹر کو یاد کے اس کو نشے کا ٹیکہ نہ لگائے, منع کر دیں. اور دوسرا کام یہ کریں کہ ان کے سامنے اس وقت بچوں کو نہ لائیں. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ بندہ آنکھیں بند کر کے توجہ اللہ کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ پڑا ہوتا ہے, اور اوپر والے چھوٹے بچے کو لے کے آتے ہیں. ابو جی دیکھے نا آپ کے سامنے کون آیا ہے, اس کی آنکھیں کھولتے ہیں زبردستی, اس کی یکسوئی میں خلل ڈالتے ہیں. بھئی اللہ کے بندو, ساری زندگی تو اس نے پہچانا, اب تو اللہ کو پہچاننے کا وقت ہے, اس کو یکسوئی کے ساتھ جانے دو دنیا سے. اس کو تنگ کر مارتے ہیں, کبھی بیوی آتی ہے, کبھی بیٹی آتی ہے, کبھی ماں آتی ہے. اچھا پہچانا میں کون ہوں, مجھے بتائیں, اچھا نام بتائیں میں کون ہوں. تو اس کو ڈسٹرب نہ کریں اس وقت میں, بلکہ قریب بیٹھ کے مناسب آواز کے ساتھ کلمہ پڑھیں تاکہ وہ بھی سن لے. آپ کا کلمہ پڑھنا اس کو یاد دہانی کروانے کے لیے کافی ہوگا, اور اس کو تلقین کہتے ہیں. نبی اسلام نے ارشاد فرمایا جو فوت ہونے والا بندہ اس کو کلمے کی تلقین کرو, اسی کو کلمے کی تلقین کہتے ہیں. اب شاگرد چاہتے تھے کہ وہ استاد کو تلقین کریں, مگر پھر خیال آیا کہ ساری زندگی تو ہم نے ایمان ان سے سیکھا ہے, اب ہم شاگرد ہو کر ان کو کیا تلقین کریں. پھر اللہ نے ان کے دل میں بات ڈالی, حدیث مبارکہ میں یہ ہے, ہم حدیث مبارکہ سبق کے طور پر اپنے استاد کو سنا دیتے ہیں. چنانچہ انہوں نے حدیث مبارکہ کی تلاوت شروع کی. جب دو تین راویوں کے نام لیے, استاد پہچان گئے کہ یہ شاگرد کون سی حدیث پڑھنا چاہتے ہیں. چنانچہ استاد نے بھی ان کے ساتھ حدیث مبارکہ کی تلاوت شروع کر دی. چنانچہ تلاوت کرتے کرتے جب وہ یہاں پہنچے, من کان آخر کلام ہی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, یہ حدیث مبارکہ تھی. تو جب انہوں نے پڑھا نا من کان آخر کلام ہی لا الہ الا اللہ, اس جگہ پر ان کی روح قبض ہو گئی, دخل الجنہ, پریکٹیکلی جنت کے اندر داخل ہو گئے. اللہ ایسی خوبصورت موت ہم سب کو عطا کرے. تو یہ ابو ذر رحمۃ اللہ علیہ, یہ بھی کوفہ کے رہنے والے تھے. عجیب بات ہے کہ امام بخاری کے یہ چاروں استاد کوفہ کے رہنے والے, احمد ابن اشقاب بھی کوفہ کے رہنے والے, محمد بن فضیل بھی کوفہ کے رہنے والے, عمر ابن قعقاع بھی کوفہ کے رہنے والے, اور ابو ذر بھی کوفہ. اس لیے اس حدیث کو کہتے ہیں مسلسلم بالکوفیین, کہ یہ حدیث مسلسل کوفی حضرات کی روایت سے آگے آئی ہے. انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. ابو ہریرہ اللہ عنہ کا نام زمانہ جاہلیت میں عبد الشمس تھا, جب کلمہ پڑھا تو ان کا نام پڑ گیا عبد الرحمن, لیکن ابو ہریرہ یہ ان کی کنیت تھی. ایک مرتبہ نبی علیہ السلام نے ان کو اباہر کہہ کر پکار دیا, جیسے ہم بچے کو کہہ دیتے ہیں نا طوطے والے, بطخ والے, خرگوش والے, بچے نے اگر خرگوش پکڑا ہو تو, اسی طرح ابا ہر کہہ دیا ان کو. اب لوگوں نے ہر کی بجائے تانیس کا صیغہ استعمال شروع کر دیا, ہررتن, وہ بلی کو کہتے ہیں.
اور اس کی جو تصغیر ہے نا وہ ہریرہ ہوتی ہے, تو ان کا نام ابو ہریرہ مشہور ہو گیا. اور ابو ہریرہ اللہ عنہ کو یہ نام اتنا پسند تھا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلا ہے, وہ عبد الرحمن کہلوانے کی بجائے ابو ہریرہ کہلوانا زیادہ پسند کرتے تھے. انہوں نے اس حدیث کو نبی علیہ السلام سے نقل کیا, چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کلمتان. کلمتان کے معنی ہیں دو کلمے, کلامان. حبیبتان الی الرحمن, یہ کلمے اللہ کو بڑے پسندیدہ ہیں. کیا مطلب؟ کہ محبوبتان للہ تعالی, معنی بنیں گے کہ محبوب قائلہما, جو ان کلموں کو پڑھے گا وہ اللہ کا محبوب بنے گا, اللہ کو پسند آ جائے گا. کلمتان حبیبتان الی الرحمن. اب محدثین نے اس پر بھی بحث کی کہ اللہ تعالیٰ کے تو 99 نام ہیں, تو ان میں اللہ نہیں کہا گیا, الی الرحمن کہا گیا. تو انہوں نے فرمایا اس لیے کہ رحمت سے مشتق دو نام ہیں, ایک رحیم اور ایک رحمان. رحیم کا مطلب ہے وہ ذات جس کے پاس رحمت بھی بے انتہا ہے, اور رحمان کا مطلب کہ جس کی رحمت خرچ بھی بے انتہا ہو رہی ہے. یہ دو الگ الگ صفتیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے بندے کا امیر ہونا, یہ الگ صفت ہے. ایک ہوتا ہے اس کا سخی ہونا, یہ الگ صفت ہے. اب بندہ امیر تو بڑا ہو, کنجوس مکھی جوس ہو تو اس امیری کا کیا فائدہ, یا بندہ سخی تو بڑا ہو پلے کچھ نہ ہو تو اس کی سخاوت کا کیا فائدہ. مزہ تو تب ہے کہ سخی بھی ہو اور امیر بھی ہو. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دو نام رحیم اور رحمان. رحیم کا مطلب اللہ وہ ذات ہے جس کی رحمت کے خزانے بھی بے انتہا ہیں, اور رحمان کا مطلب کہ جس کی رحمت خرچ بھی بے انتہا ہو رہی ہے. اللہ کی رحمت اپنوں بھی خرچ ہوتی ہے, پرایوں پہ بھی ہوتی ہے, ایمان والوں پہ بھی ہوتی ہے, کافروں پہ بھی ہوتی ہے, وفاداروں پہ بھی ہوتی ہے, غداروں پہ بھی ہوتی ہے. اب بتائیے کافروں کو دنیا میں صحت کون دیتا ہے, اولاد کون دیتا ہے, عزت کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. یہ اللہ کی صفت رحمانیت ہے کہ اگرچہ یہ غدار ہیں, کافر ہیں, اللہ پھر بھی دنیا میں ان کو نعمتیں دیے جا رہا ہے. تو اس لیے رحمان کا لفظ استعمال کیا کہ اس عمل پر اجر بہت زیادہ ملنا تھا, تو الی الرحمن کہا گیا کہ اللہ وہ ذات ہے کہ جو رحمان ہے وہ تھوڑے عمل پر زیادہ اجر دینے والی ہے. ہم نے دیکھا ہے ہم اگر اپنے گھر میں الیکٹریشن کو لائیں نا, ہم پہلے طے کرتے ہیں بھئی ایئر کنڈیشن خراب ہے, آپ گھر آؤ ٹھیک کرنے کے لیے ہم آپ کو 1000 روپیہ دیں گے, طے کر لیتے ہیں. جو امیر لوگ ہوتے ہیں وہ طے نہیں کرتے, وہ الیکٹریشن کو کہتے ہیں بھئی آپ آئیں گھر میں کام ہے بجلی کا وہ کر دیں, پھر ہم آپ کو خوش کر دیں گے, اتنا دیں گے کہ آپ خوش ہو جائیں گے. تو وہی بات ہے, اللہ تعالی رحمان ہے, بندے کے عمل پر اتنا اجر دیتے ہیں کہ بندے کی اوقات سے بھی زیادہ دیتے ہیں. چنانچہ اس کی ایک مثال یہ سن لیجئے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو بندہ درود شریف پڑھتا ہے جز اللہ عنا محمد ما هو اهله, 70 فرشتے 1000 دن تک اس کا اجر لکھتے رہتے ہیں. پڑھنے میں تو لگے 5 سیکنڈ, اور اجر لکھتے ہوئے 70 فرشتے 1000 دن تک اجر لکھتے رہے. اب اتنا انعام کون دے سکتا ہے؟ رحمان ہی دے سکتا ہے. نبی اسلام نے ارشاد فرمایا جو منجہ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھے اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما, 80 مرتبہ پڑھنے پر اللہ تعالیٰ 80 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اب 80 سال کے گناہوں کو معاف کرنے کا کیا مطلب؟
عام طور پہ ایوریج عمر 80 سال ہوتی ہیں. آج کل تو ویسے بھی 80 سے کم ہے, بین 70 و 60 60-70 کے درمیان ہے. ہاں کچھ 100 تک بھی چلے جاتے ہیں اور کچھ بچے پیدا ہوتے ہی مر جاتے ہیں, کچھ جوانی میں مر جاتے ہیں, لیکن اگر اوسط عمر نکالیں گے نا تو 60-70 ہی نکلے گی. تو جب عمر 60-70 ہے تو 80 سال کے گناہوں کے معاف ہونے کا مطلب 80 مرتبہ پڑھنے پر اللہ پوری زندگی کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو یہ رحمانیت کی صفت ہے, چھوٹے عمل پر اتنا زیادہ اجر عطا فرمانا. اس لیے یہاں پر رحمان کا لفظ استعمال کیا گیا. کلمتان حبیبتان الی الرحمان, پھر آگے فرمایا گیا خفیفتان علی اللسان. وہ الفاظ زبان سے ادا کرنے بہت آسان ہیں. بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا تو اس کے لیے وہ الفاظ کہنے آسان ہوتے ہیں جو فتح والے زبر والے ہوتے ہیں. زیر اور پیش کا ادا کرنا یہ مشکل ہے, کسرہ اور ضمہ کا ادا کرنا مشکل ہے. اس لیے بچہ بولتے ہیں نا تو اما ابا اللہ یہ لفظ بولے گا, چونکہ فتح والے لفظ ہیں. اور حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ بچہ جب بولنا شروع کرے اور اس کی ماں اس کو اللہ کا لفظ سکھائے اور بچہ سب سے پہلے اللہ کا نام بولے, اس پر اللہ اس کے ماں باپ کے زندگی کے پچھلے سب گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو جو الفاظ ہیں نا وہ اتنے آسان ہیں, ان میں حروف لین زیادہ ہیں جو آسانی سے نکل جاتے ہیں. وہ حروف جو نکالنے مشکل ہیں اپنے مخارج میں سے وہ کم ہیں. مثال کے طور پر حروف شدہ, اجدک قطبتا, ان حروف کو ادا کرتے وقت آواز بند ہو جاتی ہے اور ایک قسم کی سختی پائی جاتی ہے. ان میں سے صرف با اور دال دو حرف ہیں جو اس میں استعمال ہوئے ہیں, اور کوئی حرف استعمال نہیں ہوا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کلام کا پڑھنا آسان ہے. پھر حروف قلقلہ, ان کو ادا کرتے وقت مخرج کے اندر حرکت ہوتی ہے. قطب و جدن اس کا مجموعہ ہے. اسی طرح حروف استعلاء, خصہ ضغط قل. تو جو نوجوان تجوید کا علم پڑھے ہیں ان کو معلوم ہے کہ ان حروف کا نکالنا زبان سے بہت آسان. اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا خفیفتان علی اللسان, وہ زبان کے اوپر بڑے ہلکے ہیں. ثقیلتان فی المیزان, مگر میزان کے اندر وہ بڑے بھاری ہوں گے. چنانچہ عبداللہ ابن عمر اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا التسبیح نصف المیزان والحمد للہ تملاؤہ, کہ سبحان اللہ پڑھنے سے آدھا میزان نیکیوں سے بھر دیتا ہے اور الحمدللہ پڑھنے سے بقیہ آدھا بھی نیکیوں سے بھر جاتا ہے. اب اللہ کو وہ پسند بھی ہیں, زبان سے پڑھنے آسان بھی ہیں, اور میزان کے اندر بڑے بھاری بھی ہوں گے. تو سننے والے کا دل چاہتا ہے بھائی ہمیں بتایا جائے وہ کون سے اعمال ہیں. اب نبی علیہ السلام نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ کا معنی ہے اے اللہ آپ پاک ہیں. تاریخ کے دو انداز ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ کسی لڑکی کا رشتہ پسند کرنا ہے نا تو ایک تو یہ ہے لڑکی جی بڑی خوبصورت ہے, عقل مند ہے, اچھے خاندان کی ہے, دیندار ہے, تعلیم یافتہ ہے, با اخلاق ہے, یہ بھی ہم اس کی تعریف کر رہے ہیں. اور اگر کوئی یوں کہے جی لڑکی جاہل نہیں ہے, بد اخلاق نہیں ہے, بیوقوف نہیں ہے, ہم اس کی تعریف نہیں کر رہے, لیکن ہم برائیوں کو اس سے الگ کر رہے ہیں. یہ بھی تعریف کا ایک انداز ہے. تو اللہ تعالیٰ کو تعریف کا یہ انداز بھی اچھا لگتا ہے
کہ میرے بندے مجھے کہیں کہ یا اللہ آپ تو اتنے اچھے ہیں اتنے اچھے ہیں، کوئی نقص آپ کے اندر نہیں، کوئی عیب نہیں، ہر کمی سے کوتاہی سے ہر نقص سے آپ بلند و بالا ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بھی بڑی اچھی لگتی ہے، اللہ اس کو پسند فرماتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے بارے میں خود فرمایا فسبحان اللہ، اور اللہ پاک ہے، کوئی نقص ہے ہی نہیں اللہ کے اندر، کوئی کمی ہے ہی نہیں اللہ کے اندر۔ یہ بھی تعریف کا ایک انداز ہے جو اللہ کو پسند لگتا ہے۔ واللیل سیاہی زلفوں کی، چہرہ وضحا اس کا، سارے جہاں کا پیارا ہے، آپ محب ہے خدا اس کا، رب نے بنایا جب اس کو، خود آپ کہا سبحان اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہ لفظ بہت اچھے لگتے ہیں کہ کوئی بندہ کہے سبحان اللہ۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم محبت کے ساتھ یہ الفاظ بار بار کہیں، اے اللہ آپ پاک ہیں، آپ پاک ہیں، کوئی آپ کے اندر کمی نہیں، کوئی کوتاہی نہیں، کوئی نقص ہے ہی نہیں، کوئی عیب ہے ہی نہیں، آپ سب عیبوں سے پاک ہیں۔ یہ جو اللہ کا لفظ ہے نا، اس کو اسم جلالہ کہتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے، باقی نام صفاتی نام کہلاتے ہیں، اور جو اللہ نام ہے وہ ذاتی نام کہلاتا ہے۔ امام اعظم ولی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو بندہ اسم اعظم سے دعا مانگے اللہ اس دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ حضرت اسم اعظم کون سا ہے؟ ان کا اسم اعظم اللہ ہے۔ تو علماء نے کہا اس کی دلیل کیا ہے؟ ان کا اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے اس نام کو قرآن مجید میں سب سے پہلے استعمال کیا ہے۔ آپ تعوذ پڑھیں یا تسمیہ پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو سب سے پہلے اللہ کا کون سا نام آیا؟ اللہ کا۔ اور بسم اللہ پڑھیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمان اور رحیم سے پہلے کون سا نام استعمال ہوا؟ انہوں نے کہا کہ چونکہ اللہ نے قرآن مجید کے ابتدا میں اس نام کا تذکرہ کیا، اس لیے یہ اسم اعظم ہے۔ تو علماء نے کہا جی اس سے اور زیادہ کوئی قوی اور مضبوط دلیل دیں۔ ان کا اس سے زیادہ قوی دلیل یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہتور پر آئے تھے تو اللہ نے ان کو تعارف کروانا تھا، تو اللہ نے فرمایا اننی ان اللہ، میں اللہ ہوں۔ اللہ کوئی اور نام بھی اپنا استعمال فرما سکتے تھے، کیونکہ اللہ نے اپنا تعارف اللہ کے لفظ سے کروایا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اسم اعظم ہے۔ اس دلیل پر سب علماء نے مان لیا کہ واقعی ابو حنیفہ کا قول بہت زیادہ مضبوط ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ یہ اللہ کا نام اتنا ببرکت ہے کہ اللہ نے اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام جو فرشتے ہیں جنہوں نے سائرن بجانا ہے جس سے قیامت قائم ہو جائے گی، ان کو حکم دیا کہ جب میرے بندوں میں سے آخری بندہ اللہ کا نام لے گا تم نے اس کے 40 سال کے بعد یہ سائرن بجانا ہے، سور پھونکنا ہے نا وہ اس کے 40 سال بعد۔ مثلا کسی بندے نے اللہ کا لفظ کا تو سور بجانے کا ٹائم 40 سال ڈیلے ہو گیا، پھر دوسرے نے اللہ کہا، پھر وہاں سے 40 سال پیچھے، پھر تیسرے نے اللہ کہا، جب آخری بندہ اللہ کا نام لے گا اس کے 40 سال بعد سور پھونکا جائے گا اور قیامت برپا ہوگی۔ علماء نے نقطہ لکھا ہے کہ اگر قیامت جیسی بڑی مصیبت بھی 40 سال مؤخر ہو جاتی ہے، اے بندے تو اللہ کا نام کثرت سے لے گا، اللہ تیری زندگی کی ان چھوٹی پریشانی کو کیوں نہیں مؤخر فرما دیں گے۔ تو سبحان اللہ وبحمدہی، وبحمدہی کا معنی یہ ہے کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ سچی بات تو یہی ہے کہ تمام تعریفوں کا حقدار
اللہ تعالیٰ ہی ہے. ہم دنیا میں جس چیز کی بھی تعریف کرتے ہیں نا, وہ تعریف حقیقت میں اللہ کی طرف لوٹتی ہے. ہم پھل کی تعریف کریں تو یہ کس کی تعریف ہے؟ اللہ کی, جس نے اس کو پیدا کیا. ہم پھول کی تعریف کریں تو یہ کس کی تعریف؟ اللہ کی, جس نے پیدا کیا. کوئی اپنی بیوی کی تعریف کرے تو کس کی تعریف؟ اللہ کی, جس نے اس کو پیدا کیا. کوئی اپنے مکان کی تعریف کرتا ہے تو یہ کس کی تعریف؟ اللہ کی, جس نے دنیا کو پیدا کیا. تو دنیا میں کوئی کسی کی بھی تعریف کرتا ہے, یہ تعریف کس کی طرف لوٹتی ہے؟ اللہ کی طرف لوٹتی ہے. تو تعریفوں کا حقدار حقیقت میں اللہ ہی کی ذات ہے. اس لیے اللہ نے قرآن مجید کی ابتدا الحمدللہ رب العالمین سے فرمائی. سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پروردگار ہے. اور نبی علیہ السلام کا نام احمد تھا. احمد کا معنی وہ ہستی جس نے اللہ کی اتنی تعریفیں کی ہوں کہ اتنی تعریفیں کوئی دوسرا نہ کر سکا ہو. اور یہ بات 100% سچ ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مجھے مقام محمود عطا فرمائیں گے, میں وہاں جا کر سجدہ کروں گا اور اللہ کی ایسی تعریفیں کروں گا نہ اس سے پہلے کسی نے کی ہوں گی نہ اس کے بعد کوئی ایسی تعریفیں کرے گا. چنانچہ قیامت کے دن نبی علیہ السلام کی امت کا نام ہوگا حمادون, اور جو نبی علیہ السلام کے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا اس کا نام ہوگا لواء الحمد, اور نبی علیہ السلام کو جنت میں جو محل ملے گا اس کا نام ہوگا بیت الحمد, اور جنتی جنت کے اندر جو کلام کریں گے والحمدللہ رب العالمین, وہ بھی اللہ کی حمد ہی بیان کریں گے. اور فرشتے جو عرش کے گرد طواف کرتے ہیں وقیل الحمدللہ رب العالمین, وہ بھی الحمدللہ رب العالمین ہی پڑھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی تو تعریفیں بندے کو اتنی کرنی چاہیے کہ کر کر کے تھک جائے بندہ, پھر تعریفیں کرے. اتنی تعریفیں کرے, اتنی تعریفیں کرے کہ اللہ کو وہ تعریفیں پسند آ جائیں. ہمارے بزرگوں نے اللہ تعالیٰ کی تعریفیں بڑے پیارے انداز میں کی ہیں. آپ کے سامنے میں امام ربانی حضرت مجدد ثانی رحمۃ اللہ کی ایک چھوٹی سی عبارت پیش کرتا ہوں, ذرا توجہ کیجئے گا. فرماتے ہیں مکتوبات میں صحیح روایت ہے, تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے امکان کو وجوب کا آئینہ اور عدم کو وجود کا مظہر بنایا. وجوب اور وجود اگرچہ حق سبحانہ کی صفات میں سے ہیں لیکن حق سبحانہ و تعالیٰ ان سے بلند ہے, بلکہ وہ اسماء و صفات سے, شؤون و اعتبارات سے, ظہور اور بطون سے, بروز اور مکون سے, تجلیات و ظہورات سے, موصول اور مفصول سے, مشاہدات اور مکاشفات سے, محسوسات اور معقولات سے, موہمات اور متخیلات سے بھی بلند ہے. وہو سبحانہ و تعالی وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا, کسی حمد کرنے والے کی حمد اس کی ذات کی کینہ تک نہیں پہنچ سکتی, بلکہ تمام تعریفوں کی نہایت اس کی عزت کے پردوں سے نیچے ہی رہ جاتی ہے. اس ذات پاک نے اپنی تعریف آپ ہی کی ہے اور اپنی حمد کو آپ ہی بیان کیا ہے. بس وہ ذات تعالیٰ آپ ہی حامد ہے اور آپ ہی محمود ہے. تو نبی علیہ السلام نے دو کلمے سکھائے. پہلا کلمہ تھا سبحان اللہ و بحمدہ, اور دوسرا کلمہ سبحان اللہ العظیم. اس میں ایک عظیم کا لفظ نیا ہے, اللہ تعالیٰ عظمت والے ہیں. قرآن مجید کی بہت ساری آیات سے اللہ تعالیٰ کی عظمت ظاہر ہوتی ہے. ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعد انہ کان حلیما غفورا. تقاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال حدا. اللہ فرماتے ہیں وما قدر اللہ حق قدری
والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيميني سبحانه وتعالى عما يشركون. تو سبحان اللہ و بحمدہ, اور دوسرا فکر ہے سبحان اللہ العظیم. اب یہاں پر حدیث مبارکہ کے الفاظ کی تفصیل تو مکمل ہو گئی, کچھ تھوڑی سی بات اور بھی آج مزید کر دیں. کچھ سال پہلے کی بات ہے, ہمارے شیخ الحدیث مولانا حبیب اللہ صاحب نے مجھے حکم دیا کہ آپ نے بخاری شریف کی پہلی حدیث طلباء کو پڑھانی ہے. میں نے حکم کی تعمیل میں پہلی حدیث کا درس دیا. اس میں میں نے طلباء کو یہ بتایا کہ دیکھو, اگر ایک عمل میں کئی نیتوں کو جمع کر لیا جائے نا تو ثواب بڑھ جاتا ہے. اور پھر کئی مثالیں دیں, مثلا اس عمل کو اس نیت سے بھی کر سکتے ہیں, اگر یہ یہ نیتیں شامل کر لی جائیں تو ثواب اور بڑھ جاتا ہے. مولانا عبدالحق صاحب دارالعلوم دیوبند کے استاد حدیث تھے, میری ان سے انگلینڈ میں ملاقات ہوئی. انہوں نے ایک محدث کا نام لے کر مجھے بتایا کہ فلاں کتاب میں اس محدث نے لکھا ہے کہ میں کپڑوں کو تبدیل کرتے ہوئے 40 نیتوں کو جمع کرتا تھا. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ دیکھو, ہم بھی روز کپڑے بدلتے ہیں تو ہم تو اس ثواب کا چھوٹا سا حصہ بھی نہیں پا سکتے جو وہ کپڑے تبدیل کرتے ہوئے نیت کرتے تھے. تو ہمیں نیتیں سیکھنی چاہیے. تو چونکہ کافی ساری مثالیں جمع کر لی تھیں تو طلباء کو بھی خوب مزہ آیا. بعد میں شیخ الحدیث صاحب مجھے فرمانے لگے, ایک بات خوشی کی بھی ہے اور ایک آپ کے لیے غم کی بھی ہے. میں نے کہا خیر کرے اللہ, کیا ہوا؟ کہنے لگے خوشی کی تو یہ خبر ہے کہ طلباء بہت خوش ہوئے ہیں کہ آج ہمیں اس حدیث پاک کا درس سن کے نا پتہ چل گیا ہے کہ ہم نے اپنی نیتوں کو ٹھیک کیسے کرنا ہے اور نیتوں کو جمع کیسے کرنا ہے. مگر اب طلباء کا مطالبہ یہ ہے کہ حضرت صاحب کو کہیں کہ آخری حدیث کا درس بھی وہ دیں. تو مجھے فرمانے لگے کہ آپ کے پاس ایک سال کا وقفہ ہے, بخاری شریف تو میں ان کو پڑھا دوں گا لیکن آخری حدیث کے درس کی آپ تیاری کر لیں. ہم نے الحمدللہ آخری حدیث کے اوپر جتنے خطبات تھے علماء کے ان کو پڑھنا شروع کیا. سینکڑوں کی تعداد میں خطبات پڑھے ہوں گے, سینکڑوں کی تعداد میں. لیکن مضمون وہی تھے کہ یا تو اس آخری حدیث کو پڑھاتے ہوئے وزن اعمال کی تفصیل بعض محدثین زیادہ کر دیتے تھے, یا بعض جو ہیں وہ اس حدیث مبارکہ کو پڑھاتے ہوئے عمل کے اوپر زور دیتے تھے, یا بعض محدثین اس کے بارے میں یہ بتاتے تھے کہ اس کا باب کون سا ہے اور اس کو آخر پہ کیوں لایا گیا. یعنی یہ دو تین طرح کی بحثیں تھیں جو ہوتی تھیں جتنی کتابیں بھی پڑھیں. اب دل چاہتا تھا کہ طلباء کے لیے کچھ اور ہیرے موتی جمع کریں, مل نہیں رہے تھے. تو ہم نے پھر لائبریریوں کے طواف شروع کر دیے. اس لائبریری میں جا کے دیکھا, اس میں دیکھا, میرا خیال ہے کوئی سینکڑوں لائبریریاں دیکھی ہوں گی. جو کتاب بھی ڈھونڈتے ان میں وہی دو چار باتیں جو تھیں وہی ٹاپک ہوتے, اس کے علاوہ نہیں ہوتا تھا. اللہ کی شان دیکھیں کہ دبئی کی اندر ایک لائبریری ہے, اس کے عربی سیکشن میں مخطوطات کا سیکشن ہے. یعنی وہ کتابیں جو ابھی چھپی نہیں ہیں, مطبوعہ نہیں ہیں, بلکہ ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابیں ہیں. ان میں سے ہمیں ایک کتاب ملی جو کسی بڑے محدث نے لکھی, اور وہ دوسری صدی ہجری کے محدث تھے, اور انہوں نے واقعی اس حدیث مبارکہ کے اوپر بہت تفصیل کے ساتھ بات کی. دل خوش ہو گیا. اب اس میں سے کچھ باتیں میں ابھی آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. امید ہے جو علم کے قدردان ہیں طلباء وہ ان باتوں سے خوب مزہ پائیں گے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اوتی تو جوامع الکلام, کہ اللہ نے مجھے
جوامع الکلم عطا فرمائیں. جوامع الکلم کس کو کہتے ہیں؟ بات چھوٹی معنی بہت گہرے اور وسیع. ہم جس کو کہتے ہیں نا جی کہ اس نے تو دریا کو کوزے میں بند کر دیا, سچی بات یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا ہے. اب بخاری شریف کی جو پہلی حدیث ہے نا, انما الاعمال بالنیات, وہ بھی جوامع الکلم میں سے ہے. چھوٹے سے الفاظ ہیں اور پوری زندگی کے اوپر ان کے معنی محیط ہیں. اور یہ جو حدیث مبارک ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ بھی جوامع الکلم میں سے ہے. جن کو علم بلاغہ سے مناسبت ہے, بیان اور معنی سے رغبت رکھتے ہیں, وہ زیادہ پسند کریں گے. اب دیکھیں اس نبی علیہ السلام کے کلام میں کیا کیا صفات موجود ہیں. وَمِنْهُ الْمُطَابَقَةُ, اس میں مطابقہ بھی ہے. مطابقہ کہتے ہیں وَهِيَ مُقَابَلَةُ الشَّيْءِ لِزِدِّهِ الْقَوْلِ الْمُخْتَارِ. مثلاً اول موافق معنوں کو لاتے ہیں پھر مقابل معنوں کو لاتے ہیں. قرآن مجید میں ہے فَلْيَدْهَوُ قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. اس حدیث مبارکہ پر غور کریں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان, گویا یہ صفت نبی علیہ السلام کے اس کلام میں بھی موجود ہے. ومن المناسبہ, اور اس میں مناسبہ بھی ہے. جیسے میزان اور لسان میں مناسبت ہوتی ہے. ومن تشابہ الاطراف, یعنی کلام کو ایسے لفظ پہ ختم کرنا کہ ابتدا کے ساتھ اس کی مناسبت ہو جائے. سبحان اللہ وبحمدہ میں عظمت کا بیان اور دوسرے میں فرمایا سبحان اللہ العظیم, تو دوسرے میں بھی وہی معنی ہے جو پہلے میں انسان کو بتایا جائے. ومنہ التکرار, اور اس میں تکرار کی صفت بھی ہے. تکرار کا مطلب یہ کہ بعض اوقات انسان ایک لفظ کو بار بار استعمال کرتا ہے لطف لینے کے لیے, مزہ لینے کے لیے. چنانچہ اگر نبی علیہ السلام فرما دیتے کہ سبحان اللہ وبحمدہ والعظیم تو مقصد پورا ہو جاتا, مگر نبی علیہ السلام نے الگ الگ کہا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ جو سبحان اللہ کا تکرار ہوا ہے نا, اس نے کلام کے حسن میں اور اضافہ کر دیا ہے. ومنہ الایجاز, اور اس میں ایجاز کی صفت بھی ہے. ایجاز کہتے ہیں مقصد کو ادا کرنا, جو عبارت اگرچہ کم ہو مگر غرض پوری ہوتی ہو. سمجھنا آسان اور حفظ کرنا بھی آسان. ومنہ الاطناب, اطناب کہتے ہیں مراد کو خوب واضح کرنا اور حکم موقد کرنا, شک دور کرنا. چنانچہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, اس میں یہ موقد کرنے کی صفت بھی موجود ہے. ومن الحذف, اور اس میں حذف بھی ہے. نبی اسلام نے فرمایا کلمتان حبیبتان الی الرحمن. اصل میں اس میں جو حذف ہے وہ ہے اسمعوا ایہا الناس, وہ لکھا نہیں گیا مگر معنی میں موجود ہے, تو حذف کی صفت بھی ہے. ومنہ التوضیح, توضیح کہتے ہیں کہ تقسیم کرنا. مثلاً اس حدیث کے سند کے جتنے راوی ہیں نا, ان میں میم کا حرف سب میں آتا ہے. محمد ابن احمد ابن اشکاب, اس میں میم کا لفظ آیا. محمد ابن فضیل, اس میں میم کا لفظ آیا. عمارہ ابن کعکہ, اس میں میم کا حرف آیا. پھر ابو ذرہ کا اصل نام عبد الرحمن تھا, اس میں بھی میم کا لفظ آیا. اور ابو ریلانہ کا اپنا نام عبد الرحمن تھا, اس میں بھی میم کا حرف آیا. تو میم کا حرف تمام راویوں کے اندر ہے. اور عجیب بات ہے کہ اگر حدیث مبارکہ پڑھیں تو اس میں الف تمام الفاظ کے اندر ہے. کلمتان حبیبتان الی الرحمن, خفیفتان علی اللسان, ثقیلتان فی المیزان, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم.
وَمِنْهُ الْمُبَالِغَ، اور اس میں مبالغہ بھی ہے. مبالغہ کہتے ہیں کہ کسی وصف کے بارے میں زیادتی کرنا. العظیم کا لفظ اس کو سمجھانے کے لیے کافی ہے. وَمِنْهُ جَمْعُ الْمُؤْتَلِفِ وَالْمُخْتَلِفِ، یعنی متفق اشیاء کو جمع کرنا اور مختلف اشیاء کو بھی جمع کرنا. جیسے کلمتان حبیبتان اللہ رحمان میں اشیاء مختلفہ کو جمع کیا، اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم میں اللہ تعالیٰ کی عظمت کے لیے متفق اشیاء کو جمع کیا. یہ صفت بھی اس کلام کے اندر موجود ہے. وَمِنْهُ الْإِغَالِ، اور اس میں ایغال بھی ہے. ایغال کہتے ہیں کلام کو ایسے لفظ پر ختم کرنا جو نقطے کا فائدہ دیتا ہو. چنانچہ حدیث مبارکہ کو عظیم، العظیم کے لفظ پر ختم فرمایا گیا، جس سے مراد بندے کے دل میں اللہ کی عظمت کو پیدا کرنا ہے. وَمِنْهُ الْمُمَاثَلَةُ، اور ایک ہی نوع کے ہم جنس الفاظ اس میں آئے ہیں. وَمِنْهُ التَّطْرِيضُ، تطریز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پہلے زمانے میں عورتوں کے لیے کپڑا سفید بنا جاتا تھا، پھر اس زمانے میں کڑھائی نہیں ہوتی تھی تو مختلف رنگوں کی مہریں ٹھپے لگا دیے جاتے تھے. بس وہ عورتیں پہن کے محسوس کرتی تھیں کہ بڑا خوبصورت کپڑا ہم نے پہن لیا ہے. وہ جو پھولوں کے ٹھپے لگاتے تھے نا، اس کو تطریز کہتے تھے. اب آپ اس کو دیکھیں تو اس حدیث پاک میں کچھ الفاظ ہیں، حبیبتان، خفیفتان، ثقیلتان، یہ ایسے ہی لگتے ہیں جیسے پھولوں کے ٹھپے ہیں جو نبی علیہ السلام کے کلام میں لگا دیے گئے. وَمِنْهُ السَّجَعُ، اور اس میں سجع بھی ہے. سجع کہتے ہیں دو کلمے وزن میں مختلف ہوں. یہ نثر میں بھی ہوتی ہے اور نظم میں بھی ہوتا ہے. جیسے المرء بعلمہ و آدابہ لا بحسبہ و نسبہ. وَمِنْهُ التَّرْتِيبُ، اور اس میں ترتیب بھی ہے. ترتیب کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسا کلام جس کو سنتے ہی سماعت کرنے والے کا دل عمل کے لیے فوراً تیار ہو جائے. اب بتائیے جب کلام بتایا جاتا ہے، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، تو ان الفاظ کو سننے کے بعد سننے والا کہتا ہے بھائی بتائے تاکہ میں اس کو پڑھ سکوں. وَمِنْهُ حُسْنَ الْإِخْتِتَامِ، اور اس میں حسن اختتام بھی ہے. نبی علیہ السلام کے اس کلام کو نبی علیہ السلام نے کتنے پیارے انداز سے ختم فرمایا. یہ تو اس حدیث مبارکہ کے بارے میں کچھ باتیں تھیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث پاک کو اپنی کتاب کے آخر کے لیے کیوں پسند کیا؟ کوئی اور حدیث پاک بھی چن سکتے تھے. محدثین نے اس کے جواب دیے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ، اے محبوب جب آپ کھڑے ہوں تو اللہ کے تسبیح بیان کریں اور اس کی حمد بیان کریں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ جانتے تھے میری کتاب کا کام ختم ہو گیا، اب آخری حدیث لکھ کے میں نے کھڑے ہو جانا ہے، تو کیوں نہ میں اللہ کے کلام پر عمل کر لوں اور مجھے بھی اللہ کی تسبیح اور اس کی حمد بیان کرنے کا ثواب نصیب ہو جائے. اور بعد نے کہا کہ نہیں، نبی علیہ السلام کو عمر کے آخری حصے میں تسبیح زیادہ کرنے کا حکم ہوا. چنانچہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ فَاسْتَغْفِرْهُ، اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے، استغفار کیجئے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے قرآن مجید کے اس حکم پر عمل کیا کہ اب میرا کام مکمل ہو گیا اور اب میں اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہوں اور اللہ کی حمد بیان کرتا ہوں تاکہ میں اللہ کے حکم پر عمل کرنے والا بن جاؤں. بعض نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ مجلس میں بیٹھے اور اٹھتے ہوئے وہ تسبیح پڑھ لے، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، تو مجلس میں جتنی غلطیاں ہوتی ہیں ان سب کا یہ کفارہ بن جاتا ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے پسند کیا کہ میں نے زندگی کا اتنا وقت اس کتاب کو لکھنے میں لگایا، اب ہو سکتا ہے کہیں کوئی ادب میں کمی یا کوئی اور سستی کوتاہی ہو گئی ہو تو میں آخری حدیث سے تسبیح لکھ دیتا ہوں تا
تاکہ اٹھتے ہوئے تمام مجالس کا کفارہ ہو جائے اور اللہ میری ان مجالس کو قبول فرما لے. جب میں نے اپنے استاد سے یہ حدیث مبارکہ پڑھی تو انہوں نے مجھے کئی ساری وجوہات بتائیں. تو بندے کی جو لائن ہوتی ہے نا اس کا دماغ ادھر ہی جلتا ہے, کہتے ہیں نا بلی کو خواب چھچڑوں کے. تو ہماری چونکہ لائن ہی ایسی ہے کہ لوگ پوچھنے کے لیے آتے ہیں جی کہ قرض ہے کیا پڑھیں, پریشانی ہے کیا پڑھیں, اللہ بیٹا دے کیا پڑھیں, اس قسم کی باتیں لوگ ہر وقت ہی پوچھتے رہتے ہیں. تو اسی سمت میں پھر بندے کا دماغ بھی چلتا ہے. تو میں نے استاد جی کو عرض کیا, استاد جی میرے دل میں بھی ایک بات آ رہی ہے آپ کو بتاؤں. کہنے لگے کہے. میں نے کہا کہ یقیناً بہت ساری وجوہات ہوں گی اس کو آخری حدیث کے طور پر لانے میں, مگر ایک وجہ یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ یہ جو تسبیح ہے نا اس کی کثرت کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کی پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں. امام بخاری ہم تو جانتے تھے کہ طلباء جب اس کتاب کو پڑھ لیں گے تو یہ ان کا آخری درجہ ہوگا, پھر اس کے بعد وہ گھروں کو جائیں گے, کوئی خطیب بنے گا, کوئی مدرس بنے گا, کوئی کاروبار شروع کرے گا, کسی بچی کی شادی ہوگی تو گھر کی زندگی گزارنی پڑے گی. ان کو پریکٹیکل زندگی کے اندر مسائل آئیں گے. اب ان مسائل میں یہ پھنسیں گے تو ان کو میں ایک ایسا عمل بتاتا چلا جاؤں جو یہ کثرت سے اگر کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو حل فرما دیں گے. چنانچہ تسبیح سے مسئلے کیسے حل ہوتے ہیں, حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تھا, مچھلی کے پیٹ سے نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی, اور اللہ بھی قرآن مجید میں فرماتے ہیں فلولا انہ کان من المسبحین, اگر یونس علیہ السلام اللہ کی تسبیح بیان نہ کرتے للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون, وہ قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے. اس تسبیح کے بیان کرنے سے اللہ نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے نکال دیا. تو کئی مرتبہ انسان حالات کی مچھلی کے پیٹ میں پھنسا ہوتا ہے, قرض ادا نہیں ہو رہا ہوتا, جائیداد ہے بک نہیں رہی ہوتی, کاروبار آگے نہیں چل رہا ہوتا, لڑکی ہے پڑھ کے گھر آ گئی, اب کوئی رشتہ نہیں آ رہا اور عمر گزرتی جا رہی ہے, اب وہ بچی پھنس گئی ہے حالات میں, خود تو کچھ نہیں نہ کر سکتی, اللہ ہی رشتہ بھجوائے تو ماں باپ اس کا فرض ادا کریں گے نا, اب وہ کیا کرے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے آخری حدیث سے تسبیح بیان کر دی تاکہ اگر یہ بچی سبحان اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرے گی اللہ تعالی حالات کی مچھلی کے پیٹ سے اس کو نکال دیں گے اور نجات عطا فرما دیں گے. چنانچہ ایک مرتبہ حضرت عمر اللہ عنہ نے ایک مجرم کو 10 کوڑے لگوائے اور جلاد کو کہا کہ لگاؤ اس کو. جلاد نے جب اس کو پہلا کوڑا لگایا نا, اس وقت کے مجرم بھی ایسے تھے, اس کو کوڑا پڑا تو وہ کہنے لگا سبحان اللہ. تو عمر اللہ عنہ نے سبحان اللہ کا لفظ سن کے جلاد کو کہا ایک ہی کافی ہے. ابن کعب اللہ عنہ ساتھ تھے, وہ بڑے عالم تھے, صحابی تھے, قاضی درجے کے لیول کے تھے, وہ مسکرا پڑے. تو عمر اللہ عنہ نے ان کو مسکراتے دیکھا تو پوچھا وما یضحکو, کا حضرت آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا میں مسکرا اس لیے رہا ہوں کہ سبحان اللہ نے اس کے عذاب میں تخفیف کر دی, واقعی اللہ نے سچ فرمایا ہے کہ تسبیح کے پڑھنے سے اللہ عذاب کو تھوڑا کر دیتے ہیں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ یہ چاہتے تھے کہ طلباء اس ذکر کی کثرت کریں اور اس کی وجہ سے اللہ ان کی پریشانیوں کو کم کر دیں گے. سچی بات ہے, اگر ہم اس ذکر کو کثرت سے کرنا شروع کر دیں ہمیں کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, عالم کو کسی عامل کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں, اس لیے کہ یہ حدیث مبارکہ جو ہے یہ انسان کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے بہت کافی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی کی پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے. ہمیں اپنی گفتگو میں سبحان اللہ کا لفظ کثرت سے پڑھنا چاہیے. ہمارا یہ تجربہ ہے عرب لوگ اس لفظ کو کثرت سے پڑھتے ہیں, مثلا سبحان اللہ
آج فجر میں تکبیر اولا کے ساتھ پڑھی، سبحان اللہ آج بچے وقت میں سکول چلے گئے، سبحان اللہ آج دفتر میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ باس مجھ سے ناراض ہوتا، وہ ہر ہر بات کرتے کرتے سبحان اللہ کا لفظ کثرت سے استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم جو عجمی لوگ ہیں نا ہم اس لفظ کو زیادہ استعمال نہیں کرتے، ہمیں بھی عادت بنا لینی چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ جتنا کہہ سکیں اپنی گفتگو میں اتنا کم ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں تسبیح زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تسبیح صرف ہم ہی نہیں کرتے ساری دنیا تسبیح کرتی ہے، اللہ فرماتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، جو کوئی بھی چیز ہے وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے، تو ہمیں سمجھ نہیں لگتی مگر ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، اللہ ہمیں بھی توفیق دے ہم بھی کثرت کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھنے والے بن جائیں۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔